بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى على النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری بیوی حضرت سودا بنت زمعہ رضی اللہ تعالی عنہ کا تذکرہ چل رہا ہے. جن سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کے بعد میں نکاح فرمایا. حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ موٹے اور لمبے قد کی تھی، اگر بھیڑ میں بھی چلتی تو دور سے نظر آ جاتی تھی. میں نے عرض کیا کہ یہ ان عورتوں میں اور ان لوگوں میں شامل ہیں جن کو قرآن کریم نے السابقون الاولون فرمایا، جو اس وقت مسلمان ہوئے جو سب سے پہلے مکہ مکرمہ میں اسلام قبول کرنے والے لوگ تھے. حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں تذکرہ نگاروں نے لکھا ہے کہ آپ کے مزاج کے اندر مزاح غالب تھا. آواز نہیں آ رہی، خراب ہو گئی؟ نہ نہ، وہ تو کمرے میں نہیں جا رہی، آپ دیوار پر رکھو بس سے چلی جائے گی. حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ تعالی نے بے پناہ خصوصیات سے نوازا. میں نے آپ حضرات کے سامنے عرض کیا کہ یہ دباغت دینے کا کام کرتی تھی، جانوروں کی کھالوں پر نمک کو مل کر دباغت دیتی تھی اور اس کی اجرت کو شام میں اللہ کے راستے میں صدقہ کر دیتی. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دور خلافت کے اندر حکومت کی جانب سے ازواج مطہرات کو بڑی بڑی رقومات دی جاتی تھی. ایک مرتبہ حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس میں حضرت عمر نے بڑے تھیلے میں چاندی کے سکے بھیجے اور مقصد یہ تھا کہ تم اپنی ضرورت کو پورا کرو. حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا کہ اتنے بڑے تھیلے میں کیا ہے؟ لوگوں نے بتایا کہ اس کے اندر چاندی کے سکے ہیں. حضرت سودا نے فرمایا کہ اتنے بڑے تھیلوں کے اندر تو کھجوریں آیا کرتی تھی، اب پیسے بھی آنے لگے. اور اس کے بعد میں بغیر دیکھے سارا کا سارا مال لوگوں کے درمیان میں تقسیم فرمایا. میری ماؤں بہنوں، حضرت خدیجہ حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ کا ایک امتیاز ہے کہ حضرت خدیجہ الکبریٰ کے زمانے میں
اور حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ کے ابتدائی زمانے میں پردے کا حکم نازل نہیں ہوا تھا، اور عورتیں استنجا کرنے کے لیے جنگلات میں جایا کرتی تھیں۔ اس وقت میں دو میدان ہوا کرتے تھے، ایک میدان مردوں کا جہاں وہ استنجا کرتے تھے، اور ایک میدان عورتوں کا جہاں عورتیں استنجا کرتی تھیں۔ گھروں میں نہ تو استنجا ہوتا تھا اور نہ پردہ کرنے کا حکم تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی دلی خواہش یہ تھی کہ کسی طرح اس شریعت اسلامیہ کے اندر عورتوں کے لیے پردے کا حکم نازل ہو جائے اور عورتوں کو گھر سے باہر استنجا جانے کی اجازت ختم ہو جائے، اور خصوصاً وہ چاہتے تھے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی جو بیویاں ہیں ان کے لیے یہ حکم نازل ہو، چونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اچھے لوگ بھی ملنے کے لیے آتے تھے، برے لوگ بھی ملنے کے لیے آتے تھے، مسلمان بھی ملنے کے لیے آتے تھے، کافر بھی ملنے کے لیے آتے تھے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بارہا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، کیا ہی اچھا ہوتا کہ اگر آپ کی بیویوں کے لیے پردے کا حکم نازل ہو جاتا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہتے اور آپ کچھ نہیں فرماتے، اور نہ فرمانے کی وجہ یہ تھی کہ اللہ کے رسول اللہ کے حکم اور وحی کے بغیر کچھ نہیں فرماتے۔ جب کافی دن ہو گئے اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ اب تک اس سلسلے میں کوئی حکم نازل نہیں ہوا، تو انہوں نے ایک طریقہ اپنایا۔ وہ طریقہ تھوڑا سا عجیب و غریب ہے، لیکن اگر اس کو سمجھ لو تو بات اچھی طرح سمجھ میں آ جائے گی۔ حضرت خدیجہ، حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ ایک مرتبہ رات کے وقت میں مجھے استنجے کی ضرورت ہوئی، تو میں نے ایک چادر لی اور اچھی طرح اپنے بدن کے اوپر لپیٹی اور جنگل میں استنجا کرنے کے لیے گئی۔ اتفاق سے راستے سے گزرتے ہوئے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھ لیا۔ رات کا اندھیرا تھا، میں اپنے کپڑوں کو اچھی طرح لپیٹی ہوئی تھی، اوپر سے چادر بھی لپیٹی ہوئی تھی، لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پہچان لیا اور فرمایا، سودا، چادر کو کتنا بھی لپیٹ لو، میں نے تمہیں پہچان لیا، تم سودا۔ حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ واپس آ گئی۔ اس وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عائشہ کے مکان میں تھے۔ حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سیدھا وہی تشریف لے گئی۔ آپ نے عرض کیا کہ آج ایسا واقعہ پیش آیا، اے اللہ کے رسول، کے میں استنجا کرنے کے لیے کپڑے اور چادروں میں لپٹ کر جا رہی تھی، لیکن عمر نے مجھے پہچان لیا اور راستے میں ٹوکا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کا بڑا احساس ہوا، آپ نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے، تو اسی وقت اللہ کی جانب سے پردے کا حکم نازل ہو گیا اور فرمایا گیا کہ اب عورتوں کو پردوں میں رکھا جائے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو یہ کام کیا، یہ کام اس لیے کیا تاکہ اللہ کے رسول کی غیرت کو دھکا لگے اور آپ اللہ سے دعا فرمائیں۔ دیکھو، اس کی مثال میں بتاتا ہوں آپ کو۔ یہ ایک حکمت ہوتی ہے، کام کرنے کا ایک انداز ہوتا ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اپنے زمانے میں، دور خلافت میں، جب مدینہ منورہ کے امیر المومنین بنے، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دلی خواہش یہ تھی کہ مسلمانوں کی عورتیں اپنے گھروں میں نماز پڑھیں، مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے نہ آئیں۔ اللہ کے رسول کے زمانے میں مدینہ منورہ کی عورتیں مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آتی تھیں، حضرت ابو بکر کے زمانے میں بھی عورتیں مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آتی تھیں، اور اس کی حکمت اور وجہ یہ تھی کہ لوگ اس زمانے میں اللہ کے رسول سے سیکھ کر دین سیکھتے تھے، اللہ کے رسول کی تقریریں سن کر دین سیکھتے تھے، اس لیے مرد اور عورتیں مسجد میں آتی تھیں، اللہ کے رسول کی نمازوں کے بعد تقریریں ہوتی تھیں، جس سے مسلمان مرد بھی سیکھتے تھے اور مسلمان عورتیں بھی سیکھتی تھیں، اس لیے مردوں کے ساتھ عورتوں کو بھی مسجد میں آنے کی اجازت تھی۔ لیکن جب لوگ دین سیکھ گئے تو لوگوں کو عورتوں کے لیے مسجد میں جانے کی اجازت تو باقی رہی، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے تھے کہ عورت عورت کی سب سے بہتر نماز وہ ہے جو عورت اپنی مسجد میں نہ جا کر کے اپنے گھر کے صحن میں پڑھے، اور صحن سے بھی بہتر نماز وہ ہے جو اپنے اندر کی کوٹھری میں پڑھے۔
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے زمانے میں عورتوں کا حال دیکھا کہ نماز کے نام سے گھروں سے نکلتی ہیں اور کبھی ادھر ٹہلنے کے لیے نکل جاتی ہیں اور کبھی ادھر ٹہلنے کے لیے نکل جاتی ہیں. تو حضرت عائشہ نے فرمایا کاش اللہ کے رسول اگر ہمارے درمیان میں موجود ہوتے اگر عورتوں کا یہ حال دیکھتے تو وہ یقیناً عورتوں کو مسجدوں میں جانے سے منع فرما دیتے. چنانچہ حضرت عمر نے اپنے دور خلافت کے اندر یہ فیصلہ کیا کہ میں عورتوں کو مسجد میں جانے سے روک دوں. اللہ کے حضرت عمر نے صحابہ سے مشورہ کیا, صحابہ کی بات سمجھ میں آ گئی, اجماعی فیصلہ ہو گیا. لیکن اس فیصلے کی سب سے پہلے مخالفت حضرت عمر کی بیوی نے کی. انہوں کی عمر کی بیوی نے کہا اے عمر تم کچھ بھی کر لو میں تو مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے جاؤں گی. حضرت عمر نے بہت سمجھایا کہ دیکھو حالات بدل چکے ہیں, اللہ کے رسول کے زمانے کے بعد میں اب برے لوگ پیدا ہونا شروع ہو گئے جو عورتوں کو دیکھتے اور تاڑتے ہیں اور عورتوں کے سلسلے میں غلط خواہشیں رکھتے ہیں. لیکن وہ نہیں مانی, چنانچہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک طریقہ اپنایا اور وہ طریقہ یہ تھا کہ فجر کی نماز سے پہلے اندھیرے میں حضرت عمر اپنے گھر سے نکلے اور راستے میں جھاڑیوں میں چھپ کر کے بیٹھ گئے. ان کی وہ اپنی بیوی کا انتظار کرنے لگے. تھوڑی دیر کے اندر حضرت عمر کی بیوی اپنے لباس کو ڈھک کر اور پردے کے ساتھ فجر کی نماز پڑھنے کے لیے نکلی. ابھی اندھیرا تھا, آدمی کا چہرہ نہیں پہچانا جا سکتا تھا. حضرت اس پال جھاڑی کے پاس سے جب گزری تو حضرت عمر نے ان کو چھیڑا. جائز ہے, ان کے شوہر ہیں, آدمی اپنی بیوی کو چھیڑ سکتا ہے. لیکن وہ ڈر کر کے بھاگ گئی. اور حضرت عمر جب نماز پڑھا کر کے گھر میں واپس آئے تو حضرت عمر کی بیوی کہنے لگی اے عمر تمہارا فیصلہ بالکل صحیح ہے, اب عورتوں کو گھروں سے نہیں نکلنا چاہیے اور نمازیں مسجدوں میں نہیں اپنے گھروں میں پڑھنا چاہیے. آج میرے ساتھ ایسا ایسا واقعہ پیش آیا. تو دیکھو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مصلحت سے ایک مصلحت کے ساتھ مصلحت کی وجہ سے ایسا کیا. اسی طرح حضرت سودا جو استنجا کرنے کے لیے رات کے اندھیرے میں جا رہی تھی ان کو ٹوکنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ اللہ کے رسول سے عرض کریں گی, اللہ کے رسول دعا کریں گے اور حکم نازل ہوگا. ایک بات بتا دوں, صحابہ اکرام سب کے سب بڑے اور بڑے بڑے مرتبے والے ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا پورے صحابہ میں اور ملت اسلامیہ کے اندر یہ امتیاز ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تین مسائل کے اندر حضرت عمر کی موافقت فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ نے حضرت عمر کی تین مسئلوں کے اندر موافقت فرمائی ہے اور ان میں سے ایک مسئلہ پردے کا مسئلہ ہے. چنانچہ اللہ حضرت عمر کی خواہش کے مطابق اس امت کے اندر پردے کا حکم نازل کیا گیا. اللہ تعالیٰ حضرت عمر کو بھی جزائے خیر دے اور حضرت سودا بنت زمعہ کو بھی جزائے خیر دے کہ ان دونوں کی وجہ سے ہماری امتوں اور ہماری بچیوں کو پردے جیسی حفاظت کی چیز عطا کی گئی. حضرت سودا بنت زمعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دجال سے بہت ڈر لگتا تھا. دیکھو حدیث شریف کے اندر آتا ہے قیامت سے قریب, قیامت سے پہلے اور قیامت کے قریب ایک آدمی دنیا کے اندر پیدا ہوگا جس کی ایک آنکھ ہوگی, یعنی دو آنکھوں کی بجائے ایک آنکھ ہوگی, اور اس کے ماتھے پر لکھا ہوگا کافر, اور اس کی گدھے جیسی سواری ہوگی جو پوری دنیا کے اندر 40 دن کے اندر سفر کرے گا, اور وہ جب زمین پر چلے گا تو ایک ہاتھ میں جنت ہوگی اور ایک ہاتھ میں دوزخ ہوگی, اور وہ اس دنیا کے اندر آنے کے بعد میں خدائی کا دعویٰ کرے گا. اگر کوئی اس کا ساتھ اس کی بات مان لے اور اس کے ساتھ جڑ جائے تو وہ اپنی جنت میں اس کو داخل کر دے گا, اور اگر کوئی اس کو مخالفت کرے گا تو اس کو اپنی جہنم میں داخل کرے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ فتنہ اتنا بڑا ہے, اتنا خطرناک فتنہ ہے, حضرت آدم سے لے کر سیدنا نبی کریم علیہ السلام تک تمام انبیاء اور رسولوں نے اس فتنے سے امت کو ڈرایا, اس فتنے سے امت کو ڈرایا. اللہ کے رسول نے فرمایا دیکھنے میں اس کے ساتھ جو جنت ہوگی وہ اللہ کی جہنم ہوگی, اور اس کے ساتھ دیکھنے میں جو جہنم ہوگی وہ اللہ کی جنت ہوگی. جس آدمی کو وہ اپنی جنت میں داخل کرے گا وہ اللہ کی جہنم میں جا کر گرے گا, اور جو وہ اللہ جس کو اپنی جہنم میں داخل کرے گا وہ اللہ کی جنت میں جا کر گرے گا. اس کا حال یہ ہے کہ اللہ کے رسول نے پناہ مانگی,
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے. آپ نے فرمایا کہ اگر دجال کہیں ملے تو اسے قتل کر دینا. حدیث شریف کے اندر آتا ہے جب قیامت کے قریب یہ آئے گا اور مشرق اور مغرب کا سفر کرے گا, اس دنیا کے اندر کوئی گاؤں اور دیہات ایسا باقی نہیں رہے گا جہاں وہ نہیں جا سکے گا. صرف اللہ کی رحمت سے دو جگہیں ایسی ہیں جہاں وہ داخل نہیں ہوگا, نمبر ایک مکہ مکرمہ, نمبر دو مدینہ منورہ, اور وہاں پر فرشتوں کا پہرا ہوگا. حدیث شریف کے اندر آیا کہ مکہ مسجد نبوی کے پتھر اس دن کالے ہو جائیں گے اور اس سے فتنے سے وہی لوگ بچیں گے جو اللہ اور اللہ کی شریعت پر مضبوطی سے عمل کرنے والے ہوں گے, مضبوطی سے عمل کرنے والے ہوں گے. اللہ کے رسول نے امت کو جو دعائیں سکھائی ہیں اس دعا کے اندر فتنے دجال سے پناہ مانگنے کا حکم عطا فرمایا. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بیوی حضرت سودا بنت زمعہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دجال کے نام سے بہت ڈرتی تھی. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ دجال سے بچنے کا ایک طریقہ ہے اور وہ طریقہ یہ ہے کہ جمعے کے دن سورہ کہف پڑھی جائے. سورہ کہف جو 15ویں پارے کے اندر ہے جمعے کے دن پڑھی جائے صبح فجر سے لے کر مغرب تک, جب چاہے سورہ کہف پڑھ لو. اگر کوئی اللہ کی نیک بندی سورہ کہف پڑھ لیتی ہے تو اس جمعے سے اگلے جمعے کے درمیان اگر درمیان میں کبھی بھی دجال اس دنیا کے اندر آ گیا تو اس سورہ کہف کے پڑھنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کو اس کے فتنے سے محفوظ فرمائے. اتنا بڑا فتنہ ہوگا کہ اس کو قتل کرنے کے لیے حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو آسمان سے اترنا پڑے گا. اور اسرائیل کے اندر ایک جگہ ہے باب لد, حضرت اسماعیل حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اس دجال کو قتل فرمائیں گے. تو حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس دجال سے اتنی ڈرتی تھی اس کا ایک واقعہ کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ ایک مرتبہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سفر میں جا رہے تھے اور آپ کے ساتھ تمام آپ کی بیویاں بھی تھیں, حضرت عائشہ بھی تھی, حضرت حفصہ بھی تھی, حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھی, اور یہ ایک مقام پر خیمے لگا کر کے ٹھہر گئے اور رک گئے. حضرت عائشہ صدیقہ اور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مذاق سوجی اور انہوں نے مذاق میں حضرت سودا سے اشارہ کر کہہ دیا کہ تو وہ دجال آ چکا ہے, دنیا میں پیدا ہو چکا ہے. حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا چہرہ پیلا ہو گیا اور وہ بھاگی اور بھاگ کر کے خیمے میں چھپ گئی اور یہ دونوں ہنسنے لگی اور اللہ یہ دونوں کے دونوں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حاضر ہوئی اور جا کر کے پورا قصہ عرض کیا. اے اللہ کے رسول, ہم نے حضرت عائشہ حضرت سودا کے ساتھ مذاق کیا ہے اور وہ خیمے کے اندر چھپ گئی ہیں, ہم ان کو باہر نکالتے ہیں تو وہ ڈر کی وجہ سے باہر نہیں آ رہی ہیں. چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس خود تشریف لے گئے اور آپ نے حضرت سودا کو پیار سے باہر نکالا اور آپ نے فرمایا اے سودا, ابھی دجال دنیا کے اندر نہیں آیا. حضرت سودا باہر آئے تو ان کے چہرے پر مکڑی کا جالہ لگا ہوا تھا. یہ کہنے کو تو ایک بات کیا لیکن اس سے ہمیں ایک بات سیکھنی چاہیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جن فتنوں کا اور مصیبتوں اور آزمائشوں کا تذکرہ ہوا ہے ہمیں ان سے ڈرنا چاہیے. جو آدمی جس دیکھو ایک بچہ اگر اپنے باپ سے ڈرتا ہے تو اس کے نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ غلطی کرنے سے ڈرتا ہے. اگر ایک انسان اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے تو وہ گناہوں سے بچتا ہے. اگر ہم میں سے کوئی مرد یا عورت اللہ کا بندہ اور اللہ کی بندی دجال کے فتنے سے ڈرے گا تو پھر اس کو فکر ہوگی اور وہ آدمی شریعت پر عمل کرے گا, جمعے کے دن سورہ کہف پڑھے گا. ہمیں سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی سے یہ بھی سبق ملتا ہے کہ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے فتنوں سے ڈرنا چاہیے. میری ماؤں بہنوں, حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سن 54 کے اندر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب مکہ و مدینہ منورہ کے اندر امیر المومنین اور خلیفۃ المسلمین تھے, اس زمانے میں حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات ہوئی ہے. آپ کو میں ایک بات عرض کر دوں کہ حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی پہلی بیوی حضرت خدیجہ, اللہ کے رسول ان کے ساتھ 25 سال رہے. جب حضرت خدیجہ کی وفات ہوئی اس وقت اللہ کے رسول کی عمر 50 سال تھی.
ان کے مرنے کے بعد میں ہم نے حضرت عائشہ سے نکاح کیا، حضرت سودا سے نکاح کیا، لیکن چونکہ حضرت عائشہ کی رخصتی 3 سال کے بعد ہوئی ہے، 3 سال کے بعد ہوئی ہے، تو حضرت سودا 3 سال اکیلے اللہ کے رسول کے نکاح میں رہی، پھر حضرت عائشہ کی رخصتی ہوئی وہ بھی اس گھر میں آ گئی، پھر حضرت حفصہ کی رخصتی ہوئی وہ بھی آ گئی، اور پھر اور اللہ اللہ کے رسول کی بیویاں آ گئی، تو 3 سال حضرت سودا اکیلی رہی، اس کے بعد میں دوسری اللہ کے رسول کی دیگر بیویوں کے ساتھ رہنا ہوا۔ میری ماں بہنوں، آپ اندازہ لگائیے، آپ دیکھیے کہ اگر کسی آدمی کی 2 یا 3 بیویاں ہوں تو آدمی اس کے اندر، ان بیویوں کے اندر ظاہر سی بات ہے، فطری بات ہے کہ اختلاف اور جھگڑے رہا کرتے ہیں۔ اگر ایک سوتن سے دوسری سوتن کا تذکرہ کیا جائے تو ایک سوتن دوسری سوتن کی تعریف نہیں کر سکتی، اگر وہ اچھی ہو تب بھی تعریف نہیں کر سکتی، لیکن اگر کوئی مخالف کسی مخالف کی تعریف کر دے تو یہ 100% گارنٹی ہے کہ وہ اچھا آدمی ہے۔ میری ماں بہنوں، اگر ہم دیکھیں حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ ان کا اپنی سوتنوں کے ساتھ کیسا معاملہ رہا، تو حیرت کی بات ہوگی۔ میں نے کتابوں کے صفحات چھان مارے، میں نے سطروں کی سطریں پڑھ ڈالی، لیکن مجھے کوئی ایسا واقعہ یا تذکرہ نہیں ملا جس سے یہ معلوم ہوتا ہو کہ حضرت سودا کا اپنی سوتنوں کے ساتھ معاملہ اچھا نہیں تھا۔ کبھی بھی ایک مرتبہ بھی اپنی سوتنوں کے ساتھ ان کے درمیان میں لڑائی جھگڑے یا برائی بھلائی کا کوئی واقعہ پیش نہیں آیا، یہ ہمیشہ اپنی سوتنوں کے ساتھ اچھا معاملہ کرتی تھی۔ بلکہ آپ کو میں بات بتاؤں، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر چھوٹی تھی، اس لیے ان کو گھر کے کام کاج بھی یہی سکھاتی تھی، برتن دھونا، روٹی پکانا، سالن بنانا، صاف ستھرائی کرنا یہی سکھاتی تھی۔ اور سنیے، حضرت عائشہ حضرت سودا کی سوتن ہیں، لیکن حضرت عائشہ کیا فرماتی ہیں وہ سننے کے لائق ہے۔ حضرت عائشہ نے فرمایا، میں نے دنیا کی بہت ساری عورتوں کو دیکھا لیکن دل کے اندر کبھی یہ خیال پیدا نہیں ہوا، کاش میری روح کی جسم کے اندر ہوتی، لیکن حضرت سودا کو دیکھ کر میرے دل کے اندر بار بار یہ خیال آتا تھا، کاش جسم یہ ہوتا اور روح میری ہوتی، کاش جسم یہ ہوتا اور روح میری ہوتی۔ میں اتنی تعریف حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے۔ میری ماں بہنوں، ذرا غور کیجئے، کس طرح کی نیکی ہوگی کہ ایک سوتن بھی جب زبان بولتی ہے تو اچھائی کے ساتھ بولتی ہے، وہ یقیناً نیکی کے اعلیٰ درجے پر، تقوی کے اعلیٰ پیمانے پر انہوں نے زندگی پر آباد کی زندگی گزاری، اس لیے ان کا مقام اور ان کا ذکر آج تک زندہ ہے۔ کتابوں کے اندر ملتا ہے حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اخلاق کے اندر خوش مزاجی تھی۔ ہم نے آپ کو قصہ سنایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ٹیڑھا ترچھا چل کر کے دکھاتی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوتے تھے، اللہ غصہ جلدی آتا تھا لیکن غصہ ایک دم ختم ہو جاتا تھا۔ اللہ نے اپنی باری حضرت عائشہ کو دے دی تھی اور اللہ کی یہ نیک بندی 54 کے اندر دنیا سے انتقال فرما گئی۔ آپ کو ایک بات بتاؤں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ بیوی بڑی صاحب علم، صاحب حدیث اور صاحب قرآن تھی، اور صحابہ اور تابعین میں سے بڑے بڑے علماء حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے قرآن و حدیث پڑھنے کے لیے آتے تھے۔ یہ کتنا بڑا امتیاز ہے کہ اللہ کے رسول کی بیوی صحابہ اور تابعین کی استاد بن جائے، صحابہ اور تابعین کی استاد بن جائے، صحابہ اور تابعین کی استاد بن جائے۔ چنانچہ صحابہ اکرام کے اندر عبداللہ ابن عباس، حضرت عبداللہ ابن زبیر اور تابعین میں یحییٰ ابن عبد الرحمن، یہ تینوں کے تینوں حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اس بیوی حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگرد۔ اللہ کے رسول کے نکاح سے پہلے حضرت سودا سکران ابن عمر کے نکاح میں رہی، لیکن آپ لوگ جانتے ہیں، میں نے عرض کر دیا کہ اللہ کے رسول سے حضرت سودا کے ہاں کوئی بچہ پیدا نہیں ہوا، اور سکران بن عمر کے نکاح میں رہتے ہوئے عبد الرحمن نام کا ایک لڑکا پیدا ہوا جو جوان ہوا، مسلمان ہوا، اور جنگ جرورہ کے اندر وہ شہید ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ ان تمام کو اپنی شان شان بدلاتا فرمائے۔ تیسری بیوی حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سب سے چہیتی، سب سے محبوب اور سب سے چھوٹی عمر کی بیوی حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ حضرت عائشہ کا نام عائشہ ہے، ان کی کنیت ام عبداللہ ہے، خطاب ام المؤمنین ہے، اور لقب حمیرہ ہے،
میری ماؤں بہنوں ان کے والد کا نام ابو بکر ہے، اگر ان کا سلسلہ نسب دیکھا جائے تو یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان میں سے ہے، باپ کی طرف سے آٹھویں پشت میں جا کر اللہ کے رسول کے نسب میں مل جاتی ہیں، اور ماں کی طرف سے دیکھا جائے تو بارہویں پشت میں جا کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب میں مل جاتی ہیں۔ میری ماں و بہنوں، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سب سے چہیتی بیوی، اللہ کے رسول کے نکاح میں آنے والی سب سے چھوٹی عمر کی بیٹی۔ اس امت کو اگر اللہ کے رسول کی تمام بیویوں میں سب سے زیادہ نفع ہوا ہے تو وہ حضرت عائشہ سے ہوا، سب سے زیادہ نفع اگر ہوا ہے تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہوا ہے۔ ان کا نام عائشہ اور کنیت ام عبداللہ، ان کی کوئی آبی نسل، ان کی کوئی اولاد نہیں ہوئی۔ میں آپ کے سامنے یہ بات عرض کر دوں، عرب کے اندر دو نام رکھے جاتے تھے، ایک تو نام، جیسے کسی بچے کا نام آپ نے زید رکھ دیا، لیکن ایک کنیت استعمال ہوتی تھی۔ مثلا کنیت کا مطلب یہ ہے کہ ایک آدمی بڑا ہوا اور بڑا ہو کر اس کی اولاد ہو گئی تو اس کو مثلا ابو عبداللہ کہا جاتا ہے یا ام عبداللہ کہا جاتا ہے۔ ابو عبداللہ کا مطلب یہ ہے کہ عبداللہ کا باپ، اور ام عبداللہ کا مطلب یہ ہے عبداللہ کی ماں۔ تو عرب کے لوگ ایک نام رکھتے تھے، ایک کنیت رکھتے تھے، اور کنیت رکھنے کو اپنے اوپر فخر سمجھتے تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کوئی اولاد نہیں ہوئی، ایک مرتبہ انہوں نے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام سے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، تمام لوگوں کو ان کی کنیت سے پکارا جاتا ہے، کاش میری بھی کوئی اولاد ہوتی تو مجھے بھی اپنی اولاد کے نام کے ساتھ پکارا جاتا۔ اللہ کے رسول نے فرمایا، تم دل چھوٹا مت کرو، اولاد کا ہونا نہ ہونا یہ اللہ کے اختیار میں ہے، ہمارے اختیار میں نہیں ہے۔ میری ماؤں بہنوں، ذرا کان کھول کے سن لو، اللہ کے رسول سر حضرت عائشہ نبی سے، جو سید الکونین ہیں اور تمام انبیاء کے اندر سب سے افضل اور اعلیٰ ہیں، اور ان کی بیوی اللہ کے رسول سے عرض کرتی ہے کہ مجھے اولاد چاہیے، اور وہ اللہ کے رسول فرماتے ہیں، اے عائشہ، میں یہ اولاد کا دینا میرے ہاتھ میں نہیں، یہ اللہ تعالیٰ کا فعل۔ تو کیسے مزاروں پہ جا کر اور تعویذ گنڈے کر کے اور لوگوں کے ساتھ لوگوں سے، لوگ پیر اور ولیوں سے دعائیں مانگ کر کے اولاد کیسے مل سکتی ہے؟ دنیا کا کوئی بھی پیر، کوئی بھی ولی اللہ کے رسول سے بڑا نہیں ہو سکتا، کوئی بھی نبی اور رسول اللہ کے رسول سے بڑا نہیں ہو سکتا۔ جب اللہ کے رسول نے ہاتھ کھڑے کر دیے اور آپ نے فرمایا، عائشہ، یہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، یہ تو رب کائنات کا فعل ہے، وہ جس کو چاہے اولاد عطا فرما دیتے ہیں، جس کو چاہے بے اولادہ رکھتے ہیں، آپ نے تو بتائیے اس وقت حاصل کرنا چاہیے۔ بہرحال اللہ کے رسول نے فرمایا، اے عائشہ، تم ام عبداللہ بن جاؤ۔ اصل میں بات یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بڑی سالی تھی، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک بڑی بہن، جن کا نام اسماء بنت ابی بکر تھا۔ ان کا نام اسماء بنت ابی بکر تھا، اور حضرت زبیر ابن العوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کا نکاح ہوا تھا، اور جب یہ مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ تشریف لائیں گے تو ہجرت کرنے کے بعد میں مہاجرین میں جو سب سے پہلا بچہ پیدا ہوا ہے وہ حضرت اسماء کے ہاں ہوا تھا، اور اس کا نام رکھا گیا عبداللہ ابن زبیر۔ ان کا نام رکھا گیا عبداللہ ابن زبیر۔ یہ عبداللہ ابن زبیر حضرت عائشہ کے سگے بھانجے ہیں، تو حضرت عائشہ کے بھانجے ہیں۔ حضرت عائشہ اپنے بھانجے کو اپنی اولاد سمجھتی تھی، اس لیے اللہ کے رسول نے فرمایا، اے عائشہ، عبداللہ تمہارے بھانجے ہیں، تمہاری اولاد ہیں، چلو آج سے تم ام عبداللہ بن جاؤ، عبداللہ کی ماں بن جاؤ۔ میری ماں بہنوں، ذرا رک کے میں آپ کو بات سناتا ہوں، رک کے میں آپ کو بات سناتا ہوں، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں میں اور ہمارے دلوں میں بھی کچھ باتیں ڈال دے اور عمل کرنا آسان ہو جائے۔ دیکھو، حضرت ابو بکر کی بڑی بیٹی اسماء، جن کے یہ عبداللہ بیٹے ہیں، چھوٹی بیٹی حضرت عائشہ ہیں۔ دیکھو کیسا نیک گھرانہ ہے، سب کے نیک بننے سے ایک گھر جنت کا نشان بنتا ہے، کوشش سب کو کرنی چاہیے۔ ایک مرتبہ حضرت اسماء بنت ابو بکر جنگل سے لکڑیاں چن کر کے لا رہی تھی، ان کے سر کے اوپر لکڑیوں کا بوجھ تھا،
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اونٹ پر بیٹھ کر کہیں سے آ رہے تھے، آپ نے دیکھا کہ میری بڑی سالی اپنے سر کے اوپر لکڑیوں کا بوجھ رکھ کر کے لا رہی ہے، آپ نے فوراً سواری کو روک دیا اور آپ نے فرمایا اے اسما تو اپنا بوجھ بھی اونٹ پر رکھ دے اور تو بھی اونٹ پر بیٹھ جا۔ میں آپ کو اب بتا دوں، یہ اس زمانے کی بات ہے جب پردے کا حکم نازل نہیں ہوا تھا۔ آپ ذرا غور کریں کہ اللہ کے رسول اپنی سالی کو اپنے اونٹ پر بٹھا رہے ہیں، اور نبی بھی کون جو سید الکونین ہیں، جن کو معصوم بنایا گیا، جو نہ دنیا اور آخرت کے سردار ہیں، وہ حضرت اسماء کو کہہ رہے ہیں بیٹھ جا، لیکن حضرت اسماء نے عرض کیا اللہ کے رسول میں پیدل جاؤں گی، میں آپ کے ساتھ سواری پر نہیں بیٹھوں گی۔ حضرت اسماء آنے کے بعد اپنے شوہر حضرت زبیر ابن العوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملی اور کہنے لگی اے زبیر، آج میرے سر پر بڑا بوجھ تھا، زیادہ لکڑیاں تھا، مجھ سے چلا نہیں جا رہا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سواری آ گئی، آپ نے مجھے فرمایا کہ اسما اپنا بوجھ بھی اس سواری پر رکھ دو اور تم بھی اس کے اوپر بیٹھ جاؤ۔ میں چاہتی تھی کہ میں بیٹھ جاؤں، لیکن اے زبیر مجھے تیری غیرت یاد آ گئی کہ میں غیر مرد کے ساتھ بیٹھوں گی تو تجھے برا لگے۔ یہ ہے نیک عورت کا فلسفہ۔ حضرت عائشہ، حضرت صدیقہ، حضرت اسماء بنت ابی بکر نے اپنے بہنوئی کے ساتھ اس لیے سواری پر نہیں بیٹھی کہ میرے شوہر کی غیرت کو برا لگے۔ آپ اندازہ لگائیے، اللہ اکبر، آج عورتوں کا حال، راستے میں کسی بھی مرد سے بات کر لیتی، گھر میں داخل ہونے والے کسی بھی مرد سے بات کر لیتی۔ آپ کو اندازہ ہونا چاہیے کہ آپ کے شوہر کو غیرت کو کتنا رکھتا ہے۔ بہرحال یہ حضرت اسماء بنت ابی بکر اتنی بڑی عورت ہے، میں آپ کو اس کے اگر ایک دو قصے اور سناؤں تو آپ کہیں گے کہ روئے زمین پر ایسی عورتیں بھی ہوتی ہیں۔ یہ دیکھو، یہ عبداللہ ابن زبیر جو حضرت عائشہ کے بھانجے اور حضرت اسماء بنت ابی بکر کے بیٹے ہیں، ان کی یہ 5-6 سال مکہ مکرمہ پر انہوں نے حکومت بھی کی، مکہ مکرمہ کے یہ بادشاہ اور خلیفۃ المسلمین بھی رہے ہیں۔ لیکن اس زمانے میں جب یہ مکہ کے امیر المومنین تھے، اس زمانے میں تاریخ اسلام کا مشہور ظالم حجاج ابن یوسف نے مکہ پر حملہ کر دیا۔ دیکھو، میں آپ کو بتاؤں، یہ حجاج ابن یوسف کہنے کو مسلمان ہے، یہ گورنر اور کمانڈر تھا، لیکن اس نے ظلم کیا اور 120,000 مسلمانوں کو، جس میں صحابہ بھی شامل ہے، اپنی تلوار سے قتل کر دیا۔ اتنا بڑا ظالم تھا۔ حضرت عثمان، حضرت عبداللہ ابن عمر کی حکومت پر حملہ کر دیا، جنگ کا وقت آ گیا۔ حال حضرت عبداللہ ابن عمر نے ہتھیار لگائے، لوہے کی زرہ، زرہ ایک کرتا ہوتا ہے جو لوہے کا ہوتا ہے، جنگ کرتے وقت میں آدمی اوپر سے نیچے تک پہنتا ہے تاکہ اگر دشمن بدن پر، جسم کے کسی حصے پر تلوار سے حملہ کرے تو اس لوہے کے کرتے کی وجہ سے نقصان نہ ہو۔ تو حضرت عبداللہ ابن زبیر نے اپنے بدن پر زرہ لگائی، سر پر لوہے کی ٹوپی رکھی اور کمر سے تلوار کو لٹکایا، اور اپنی ماں اسماء بنت ابی بکر سے ملنے کے لیے گھر کے اندر گئے۔ کتابوں میں لکھا ہوا ہے، اس لیے ہم یقین کر لیتے ہیں۔ کبھی کبھی احساس ہوتا ہے کیا دنیا کے اندر بھی اس طرح کے لوگ ہیں، کیا دنیا کے اندر بھی اس طرح کے واقعات پیش آتے ہیں۔ اس وقت حضرت اسماء بنت ابی بکر اندھی ہو چکی تھی، عبداللہ ابن زبیر حاضر ہوئے اور حاضر ہو کر کے بولے اما مجھے اجازت دیجئے، حجاج ابن یوسف نے مکہ کے اوپر حملہ کر دیا ہے، مجھے اس کا مقابلہ کرنا ہے۔ ماں کھڑی ہوئی، اندھی ماں کھڑی ہوئی، بیٹے کو اپنے سینے سے لگایا، ہاتھوں سے کمر کو ٹٹولا تو دیکھا کہ بدن کے بیٹے کے بدن کے اوپر لوہے کا کرتا۔ اما پیچھے ہو گئی اور فرمایا عبداللہ میں تجھے بہادر سمجھا کرتی تھی، لیکن تو معلوم ہوا بزدل ہے، اللہ کے راستے میں شہید ہونے سے ڈرتا ہے، اگر تجھے شہادت سے محبت ہوتی تو یہ لوہے کا کرتا پہن کر نہیں جاتا، تو شہادت سے ڈرتا ہے اس لیے یہ کرتا پہن کر جا رہا ہے۔ اتنی بڑی بات اس عورت نے کہی، لیکن عبداللہ بھی ام اسما کے بیٹے تھے، فوراً بولے خدا کی قسم اما یہ تو کرتا میں جنگ سے پہلے اتار دیتا، میں نے اس لیے پہنا تھا تاکہ آپ مطمئن رہو کہ میں واپس آؤں گا، میرا ارادہ تو یہ تھا کہ میں اس کو اتار کے پہن دوں۔
چنانچہ انہوں نے اسی وقت اس کرتے کو اتار دیا اور حجاج ابن یوسف کے مقابلے کے لیے گئے۔ اللہ کا کرنا، اللہ تعالیٰ اپنے بندے بندوں کو آزمائش عطا فرماتا ہے۔ حضرت مولانا حسین مدنی رحمتہ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، آدمی جتنا نیک ہوتا ہے اتنا ہی مصیبتوں اور اتنا ہی پریشانیوں اور اتنا ہی فتنوں میں گھرا جاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ اس سے آزمائش اور امتحان لیا کرتے ہیں۔ چنانچہ عبداللہ ابن زبیر پھنس گئے اور بیت اللہ کے سامنے حجاج ابن یوسف نے ان کو قتل کیا ہے، حجاج ابن یوسف نے ان کو قتل کیا ہے، اور حال یہ ہے کہ ان کی لاش 3 دن مکہ میں لکڑی پر ٹانگ کر ایک درخت پہ ٹانگ دی گئی، لیکن کسی کی ہمت نہیں ہوتی تھی کہ عبداللہ ابن زبیر کی لاش کو درخت سے اتار دے۔ یہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بھانجے ہیں، جن کی طرف نسبت کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم عبداللہ، اس لیے ان کو ام عبداللہ کہا جاتا ہے، میری ماں ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کب پیدا ہوئی، اس سلسلے میں کوئی تاریخ تو نہیں ہے، لیکن حساب لگایا جائے تو سن 1 ہجری شوال کے مہینے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر رخصت ہو کر آئی ہیں، اس وقت حضرت عائشہ کی عمر 9 سال تھی۔ اگر اس حساب سے دیکھا جائے تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ولادت اللہ کے رسول کے نبی بننے کے 5 سال کے بعد ہوئی۔ حضرت عائشہ کی ولادت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے 5 سال کے بعد ہوئی۔ دیکھو، عربوں کا ایک دستور ہے، ہمارے ہاں تو یہ طریقہ ہے کہ عورتیں اپنے بچوں کو خود دودھ پلاتی ہیں، لیکن عربوں کے ہاں ایک طریقہ تھا کہ عورتیں اپنے بچوں کو دودھ پلانے کے لیے دیہات میں بھیجا کرتی تھیں، چونکہ دیہات کے اندر بچے کی نشو و نما اچھی ہو جاتی ہے۔ 2 سال 1 سال کے لیے دودھ پلانے کے لیے کرائے پہ عورتیں لیتی تھیں، وہ ان کو تنخواہ دی جاتی تھی اور عورتیں دودھ پلاتی تھیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب پیدا ہوئی تو ان کے باپ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی دودھ پلانے کے لیے دوسری جگہ بھیجا۔ ایک آدمی ہے ابو قعیس، ان کی بیوی نے حضرت عائشہ کو دودھ پلایا۔ اور ایک مسئلہ یاد رکھو کہ اگر کوئی عورت کسی بچے کو دودھ پلا دے تو وہ عورت اس کی سگی ماں کی طرح ہو جاتی ہے، اور اس کا شوہر اس کے سگے باپ کی طرح ہو جاتا ہے۔ عام طور سے ہمارے دارالافتاء کے اندر یہ مسئلے آتے ہیں، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے، مثلاً بہار سے ایک مسئلہ آیا، ابھی 2 مہینے پہلے ہم نے ایک ہمارے پاس فتوے کے لیے ایک کاغذ آیا دلی سے، اس پر یہ لکھا ہوا تھا کہ میرا ایک لڑکا ہے، میں اپنی بہن کی لڑکی سے اس کا نکاح کرنا چاہتی ہوں، میں اپنی بیٹی کا نکاح اپنے بھانجے سے کرنا چاہتی ہوں، لیکن دقت یہ ہے کہ جب میرا بیٹا بہت چھوٹا تھا، ایک مرتبہ وہ رو رہا تھا، میں گھر سے باہر تھی تو میری بہن نے اس کو دودھ پلا دیا تھا، تو کیا میں اپنے بیٹی کا اپنے بھانجے سے نکاح کر سکتی ہوں؟ یہ عورتوں کی غلطی ہوتی ہے، کبھی کبھی ایسا جلدی میں کر دیتی ہیں کہ کسی کے بچے کو وہ رو رہا ہے اور دودھ پلا دیا، تو اس کے بعد میں یہ ان کا سگا بیٹا بن جاتا ہے، اب وہ نہ یہ عورت اس کی سگی ماں، اس کا شوہر اس کا سگا باپ، اس کے بیٹے اور اس کی بیٹیاں اس کے سگے بہن بھائی کی طرح، اور اس بھائی اس عورت کا دیور اور جیٹھ اس کے سگا چاچا اور تاؤ کی طرح ہو جاتا ہے۔ چنانچہ حضرت ابو القعیس کی بیوی نے ان کو دودھ پلایا تو ابو القعیس ہو گئے باپ، اور ان کی بیوی ہو گئی ماں، اور ابو القعیس کے ایک بھائی تھے افلاح، وہ ہو گئے ان کے چچا۔ ایک مرتبہ کیا ہوا، یہ افلاح حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ملنے کے لیے مدینہ منورہ آئے، دروازے پہ دستک دی، آپ نے پوچھا کون، آپ نے فرمایا افلاح۔ اس وقت تک پردے کا حکم نازل ہو چکا تھا۔ دیکھیے کمال کی بات دیکھیے، عورت کو ایسا ہونا چاہیے، انہوں نے کہا کہ میں اندر آنا چاہتا ہوں، حضرت عائشہ نے فرمایا آپ ایک غیر مرد ہو، میں اپنے شوہر کی غیر موجودگی میں آپ کو اپنے گھر میں نہیں بلا سکتی۔ وہ کہنے لگے میں تو تمہارا رضائی چچا ہوں، تم نے میری بھابھی کا دودھ پیا، میں تمہارا چچا ہو گیا، میں تمہارے گھر میں آ سکتا ہوں؟ حضرت عائشہ نے فرمایا کہ نہیں، پہلے میں اللہ کے رسول سے مسئلہ پوچھوں، اس کے بعد میں تمہیں بتاؤں گی۔ چنانچہ حضرت عائشہ نے اللہ کے رسول سے مسئلہ پوچھا تو آپ نے فرمایا کہ افلاح تمہارے چچا ہے، ان کو گھر میں آنے کی اجازت۔
لیکن اس سے سبق ملا کہ کسی بھی عورت کو غیر مرد کو اپنے شوہر کے غیر مرد منع کر دینا چاہیے، بالکل نہیں، جائیے جب شوہر آئے تب آئے۔ قرآن کریم کا مطالعہ کرنے سے یہ اندازہ ہوتا ہے کہ اگر گھر پہ کوئی دستک دینے کے لیے آئے اور پوچھے آپ کے شوہر کے بارے میں کہ شوہر گھر پر ہے، تو اس صورت میں کہنا چاہیے، شوہر کو کہنا چاہیے، عورت کو کہنا چاہیے کہ ابھی وہ گھر پر نہیں ہے، پھر آئیے۔ اور ہمیشہ سختی کے ساتھ زبان سے بات کرنی چاہیے، اس کی زبان کے اندر لچک نہیں ہونی چاہیے، تعلق کا اظہار نہیں ہونا چاہیے، غیر مردوں کے ساتھ ہمیشہ اس طرح سے بات ہونی چاہیے۔ تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے واقعے سے معلوم ہوا کہ جس عورت کا دودھ پلایا پیا ہو، اس کے چچے، اس کا دیور اور اس کا جیٹھ سگے چچا اور تاؤ کی طرح ہوتے ہیں۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ ذہین، بچپن سے ہی ذہین اور سمجھدار تھی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسا قوت حافظہ عطا فرمایا کہ بچپن کی چھوٹی چھوٹی باتیں اور واقعات پورے کے پورے یاد ہیں۔ آپ کو حیرت ہوگا کہ ہجرت کا جو واقعہ، اللہ کے رسول نے ابو بکر کے ساتھ مکہ سے مدینہ ہجرت فرمائی، اس وقت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عمر بہت کم تھی، لیکن حضرت عائشہ کو چھوٹی چھوٹی باتیں یاد ہیں۔ اللہ تعالیٰ جو بھی کام کرتا ہے اپنی مصلحت کے ساتھ کرتا ہے۔ اسلام کو پہنچانا تھا، اللہ کے رسول کی تعلیمات کو اس عورت کے ذریعے دنیا تک پہنچانا تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اللہ کے رسول کے لیے حضرت عائشہ کا انتخاب کیا۔ میں نے آپ کے سامنے اس دن عرض کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر سب سے پہلے عورتوں میں مسلمان ہوئی ہے حضرت خدیجہ، بچوں میں سب سے پہلے مسلمان ہوئے حضرت علی، اور مردوں میں سب سے پہلے مسلمان ہوئے حضرت عائشہ کے ابا حضرت ابوبکر صدیق۔ چنانچہ حضرت ابو بکر جب مسلمان ہوئے تو ان کے بیوی بچے بھی مسلمان ہو گئے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہے جب میں نے آنکھیں کھولی، میں پیدا ہوئی اور میں سمجھدار ہوئی، بڑی ہوئی، تو میں نے دیکھا گھر میں سب مسلمان تھے، گھر میں کوئی کافر نہیں تھا۔ اس سے ہی بات سمجھ میں آتی ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شروع سے ہی مسلمان تھے۔ دیکھیں ان سے اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے، توجہ سے سننے کی ضرورت ہے، کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے نکاح کب ہوا؟ آپ کو یاد ہوگا کہ حضرت خدیجہ کا جب مکہ میں انتقال ہوا تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام پر بہت زیادہ ذمہ داریاں آ گئی۔ چنانچہ اللہ کے رسول کو اب گھر کو بھی دیکھنا ہے، بچوں کو بھی دیکھنا ہے، اور سارے مسلمانوں کو بھی دیکھنا ہے، اور اسلام کی دعوت و تبلیغ بھی کرنا ہے۔ اللہ کے رسول لروس رہنے لگے اور سست اور افسردہ رہنے لگے۔ اس وقت خولہ بنت حکیم جو بہت سمجھدار عورت تھی، انہوں نے اللہ کے رسول سے عرض کیا تھا کہ اللہ کے رسول آپ کو نکاح کر لینا چاہیے، آپ کو ایک شریک حیات کی ضرورت ہے جو آپ کے بچوں اور گھر کی نگرانی کرے اور اسی طرح آپ کو آپ کا لیے سہارا بنے۔ اس وقت اللہ کے رسول نے فرمایا تھا تمہیں پیغام نکاح دینے کی اجازت ہے۔ حضرت خدیجہ کو حضرت خولہ بنت حکیم نے فرمایا، اے اللہ کے رسول، میرے نکاح میری نگاہ کے اندر دو عورتیں ہیں، میں ان کو پیغام نکاح دوں گی۔ ایک تو بیوہ عورت ہے جس کا نام سودا ہے، اور ایک کنواری لڑکی ہے جس کا نام عائشہ ہے، اور وہ آپ کے دوست حضرت ابو بکر کی بیٹی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دونوں کو پیغام نکاح دے دو۔ آپ کو عجیب بات ہوگی، اس واقعے سے پہلے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمایا کرتی تھی، اس واقعے سے پہلے اللہ کے رسول نے تین مرتبہ خواب میں دیکھا کہ ایک فرشتہ ریشم کے کپڑے میں لپیٹ کر ایک تصویر لے کر کے آیا، اور حضرت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے اس فرشتے نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، اس کے اندر جو تصویر ہے، اس کے اندر جو تصویر ہے، وہ تصویر جس عورت کی ہے، اس عورت کا دنیا میں آپ سے نکاح ہوگا۔ اللہ کے رسول نے اپنے دست مبارک سے اس ریشم کے سرخ کپڑے کو کھولا تو اس میں حضرت عائشہ کی تصویر تھی۔ ایسا خواب اللہ کے رسول نے ایک مرتبہ نہیں دیکھا، بلکہ ایک، دو اور تین مرتبہ خواب دیکھا، حالانکہ حضرت عائشہ کی عمر بہت کم درجے کی تھی۔ لیکن جب اللہ کی مرضی ہے تو یقیناً اس میں کوئی نہ کوئی مصلحت ہوگی۔ اللہ کے رسول فرمایا کرتے تھے، میں نے اس کا کسی سے تذکرہ نہیں کیا، مجھے یقین تھا اگر یہ خواب سچا ہے تو حضرت عائشہ سے نکاح ہوگا۔
چنانچہ خولہ بنت حکیم نے کہا اللہ کے رسول میں دو عورتوں کو پیغام نکا دوں گی. چنانچہ وہ سب سے پہلے حضرت سودا کے گھر گئی جیسا کہ آپ نے پچھلے واقعے میں سنا اور ان سے نکاح ہو گیا, اور اس کے بعد میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر گئی. اس وقت حضرت عائشہ کی عمر 9 سال 6 سال, اللہ حضرت فوراً اللہ کے رسول حضرت عائشہ صدیقہ کی ماں ام رومان جو بہت سمجھدار عورت تھی, خولہ بنت حکیم ان سے ملی اور ملنے کے بعد میں فرمایا, عرض کیا, اے ام رومان مبارک ہو, مبارک ہو, نیک فال ہو, تمہارے لیے میں خوشخبری لے کر کے آئی ہوں, مبارک ہو تمہارے گھر کے لیے. ام رومان کہنے لگی تم سناؤ تو آخرکار بات کیا ہے. وہ حضرت خولہ نے کہا میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا رشتہ حضرت عائشہ کے لیے لے کر آئی. حضرت خولہ نے کہا یہ تو ہمارے لیے بڑی سعادت اور مبارکبادی کی بات ہے, لیکن پہلے تم اب ان کے والد ابو بکر سے بھی تذکرہ کر دو. حضرت ابو بکر جب گھر میں آئے تو حضرت خولہ نے ان سے بھی یہ کہا, اے ابو بکر مبارک ہو, نیک فال ہو, تمہارے گھر میں رحمتوں کی بارش ہو. حضرت ابو بکر نے کہا معاملہ کیا ہے بتاؤ. حضرت خولہ بنت حکیم نے عرض کیا اللہ کے رسول نے حضرت عائشہ کے لیے پیغام نکاح بھیجا ہے. حضرت ابو بکر نے کہا بات تو صحیح ہے لیکن اس کے اندر ایک پریشانی ہے, ابو حضرت اللہ کے رسول میرے دوست بھی ہیں اور ان کو میں نے اپنا بھائی بھی بنا لیا ہے. اگر میں نے اللہ کے رسول کو اپنا بھائی بنایا ہے تو عائشہ ان کی بھتیجی ہوئی اور چچا کی شادی بھتیجی سے نہیں ہو سکتی. حضرت خولہ اللہ کے رسول کے پاس گئیں اور ان کو جا کر کے بتایا کہ ابو بکر نے تو آپ کو بھائی بنا لیا ہے, حضرت عائشہ آپ کی بھتیجی ہوئی تو نکاح کیسے ہو سکتا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا میں سگا بھائی نہیں ہوں, میں دینی بھائی ہوں, سگے چچا کی بھتیجی سے نکاح جائز نہیں ہے, لیکن میں تو ان کا سگا بھائی نہیں ہوں. چنانچہ آ کر کے بتایا تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 400 درہم کے بدلے حضرت عائشہ کا نکاح کر دیا. لیکن چونکہ حضرت عائشہ چھوٹی تھی, ابھی ان کی عمر تھوڑی تھی, اس لیے رخصتی نہیں ہوئی. 3 سال کے بعد میں جب 9 سال کی ہوئی تب رخصتی ہوئی ہے. میں آپ کے ذہنوں کے اندر ایک سوال ہوگا کہ اتنی چھوٹی لڑکی سے کیوں نکاح ہوا اور اتنی چھوٹی لڑکی کو کیوں رخصتی ہوئی. میں اس کو آپ کو آگے سمجھاؤں گا تاکہ آپ کی بات سمجھ میں آ جائے. چنانچہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نکاح ہو گیا. اب پھر اس کے بعد میں کیا ہوا, دیکھیں کس طرح کہ اس گھر پر 100 کروڑ رحمتیں نازل ہوں, کس طرح سے بچے نے اپنے آپ کو اسلام اور ایمان کے لیے وقف کر دیا تھا, اس کی نظیر دنیا میں اگر نہیں ملتی تو کمیاب ضرور ہے. میری ماں بہنوں, آپ کو میں نے بتایا کہ مکہ مکرمہ کے اندر کافروں کی طرف سے ظلم و ستم کے پہاڑ توڑے جا رہے تھے, اللہ کے رسول اور صحابہ کے ساتھ بدتمیزیاں کی جاتی تھی, نماز پڑھنے سے روکا جاتا تھا, قرآن پڑھنے سے روکا جاتا تھا. اس لیے اللہ کی جانب سے مسلمانوں کو حکم ہوا کہ تم لوگ مکہ چھوڑ دو اور مدینے میں جاؤ. اگر وقت ہوتا تو میں تمہیں بتاتا کہ مدینہ منورہ جانے کا حکم کیوں ہوا. تاریخ اسلام کے یہ سنہرے واقعات ہیں جس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ہمارے بڑوں نے اس اسلام اور ایمان کے لیے کتنی قربانیاں دی ہیں. چنانچہ اللہ تم صحابہ اکرام دو دو کر کے, چار چار کر کے, پانچ پانچ اور ساتھ ساتھ کر کے یہ نکلنے لگے, اور نکل کر کے مکہ مکرمہ مدینہ منورہ کی طرف جانے لگے. اللہ تب کافی لوگ چلے گئے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو میرے والد حضرت ابو بکر صدیق کے ساتھ بے پناہ محبت تھی. اللہ کے رسول ہمارے گھر ایک دن میں 2 مرتبہ تشریف لاتے, ایک مرتبہ صبح اور ایک مرتبہ شام تشریف لے کر آتے. لیکن ہم نے ایک دن دیکھا کہ دوپہر کے وقت میں سخت گرمی تھی, راستوں میں کوئی نہیں تھا. اللہ کے رسول نے اپنے چہرے انور کے اوپر کپڑا لپیٹ لیا اور کپڑا لپیٹ کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دروازے پہ دستک دی. ہم نے دیکھا کہ اللہ کے رسول تشریف لا رہے ہیں, آپ نے کبھی دوپہر میں تشریف نہیں لے کر گئے, ہم سمجھ گئے کوئی اہم بات ہے. اللہ کے رسول اندر آئے, آپ نے حضرت ابو بکر سے فرمایا مجھے ضروری بات کرنی ہے, اگر گھر کے اندر کوئی اجنبی ہو تو اس کو باہر بھیج دو. حضرت ابو بکر نے کہا آپ جو چاہے بات کریں, گھر کے اندر کوئی اجنبی نہیں ہے. چنانچہ حضرت اللہ کے رسول نے حضرت ابو بکر سے فرمایا مجھے ہجرت کا حکم ہے اور تمہیں بھی میرے ساتھ چلنا ہے, اور آج رات ہی ہجرت کے لیے نکلنا ہے.
حضرت عائشہ فرماتی ہیں جب میرے والد حضرت ابو بکر نے سنا کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ ان کو بھی ہجرت کرنے کا حکم ہوا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ حضرت ابو بکر کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، خوشی کے آنسو آ گئے۔ حضرت عائشہ فرمایا کرتی تھی، میں تو یہ سمجھا کرتی تھی کہ انسان دکھ کی وجہ سے روتا ہے، مجھے پہلی مرتبہ معلوم ہوا کہ آدمی خوشی کی وجہ سے بھی روتا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو پہلے سے تیار تھے اور ان کی دلی خواہش تھی کہ کاش اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مجھے بھی ہجرت کرنے کا موقع ملے اور میں راستے میں اور ہجرت کے موقع پر اللہ کے رسول کی خدمت انجام دے سکوں۔ اور انہوں نے بغیر کسی بتائے ایک کام کیا، وہ کام یہ کیا کہ انہوں نے 5000 روپے کی 2 اونٹنیاں خریدی جو بہت موٹی اور تازے تھی، اور عبداللہ ابن ابی مقیت ایک کافر تھا مکہ مکرمہ کا، اس کو بلایا اور اس کو پیسے دیے اور اس سے کہا کہ تم میرے لیے 2 کام کر، ایک کام تو یہ کرنا کہ اس اونٹنیوں کو اپنے گھر پر لے جا کر کے باندھ لے اور کسی کو پتہ نہیں چلنا چاہیے کہ یہ اونٹنیاں ابو بکر نے لیے ہیں، اور جب میں اس کو جہاں لانے کو کہوں وہاں لے کر کے آنا، اور ہمیں جنگلات اور پہاڑوں کے راستے سے نکال کر مدینہ منورہ لے جانا۔ ایک کافر عبداللہ ابن ابی مقیت کو آپ نے پیسے دے کر اور تنخواہ دے کر اس کام پر منتخب کیا اور وہ 2 اونٹنیاں 5000 درہم میں خریدی۔ جب ان کو حضرت ابو بکر کو اب اللہ کے رسول نے بتایا کہ اب ہجرت کا وقت قریب آ گیا اور آج رات نکلنا ہے، تو حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ ہم نے اچھے کھانے اور اچھا سامان تیار کیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات کے اندھیرے میں آئے، آپ نے دروازے پر دستک دی، ابا کو ساتھ دیا اور ہم نے کھانے کا سامان دیا اور آپ مکہ مکرمہ سے نکل گئے۔ اور نکلتے وقت میں اللہ کے رسول ایک پہاڑی پر جس کو گئے، جس کو غار سور کہتے ہیں، وہ غار سور، غار مانے دو، غار کا کیا مطلب ہے؟ غار کا مطلب ہے 2 پتھروں کے بیچ کی جو خالی جگہ ہوتی ہے جہاں آدمی بیٹھ لیٹ سکتا ہے، اس کو غار کہتے ہیں۔ ہم نے وہ غار دیکھی ہے پہلے زمانے میں، اس زمانے میں جو غار تھی وہ اس طرح تھی، اس کو آپ مثال سے سمجھو جیسے آپ نے کشتی دیکھی ہوگی، پانی میں جو کشتی چلتی ہے، اگر اس کشتی کو زمین پر الٹا کر دیا جائے، زمین پر الٹا کر دیا جائے تو کناروں پر جگہ کم ہوتی ہے اور اندر جاؤ تو وہ کھکڑ ہوتی ہے، اسی طرح وہ غار سور تھی۔ لیکن اب تو حکومت سعودیہ نے اس کے ہر طرف راستہ نکلوا دیا ہے، ایک دائیں جانب سے، ایک پیچھے سے، آگے سے آدمی داخل ہوتا ہے اور پیچھے سے نکل جاتا ہے۔ بہرحال یہ لوگ گئے، حیرت کی بات ہے، اتنی اوپر، کم سے کم 1.5-2 گھنٹے کی چوڑائی اونچائی، وہ 1.5-2 کلومیٹر کی اونچائی پر نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہنچے اور اس کو پہاڑ کے غار میں جا کر حضرت ابو بکر نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول آپ یہیں ٹھہریں، میں اس غار کے اندر جا کر اس کے پہاڑوں کو اور جگہوں کو صاف کرتا ہوں، اور اس کے اندر اگر کوئی کیڑا یا سانپ بچھو ہو تو ہم اس کو صاف کر سکتے ہیں، آپ کو تکلیف نہ ہو۔ چنانچہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اندر تشریف لے گئے، آپ اندر گئے اور جانے کے بعد میں آپ نے چاروں طرف صفائی کی اور اپنا کرتا اتارا اور کرتا پھاڑ پھاڑ کر کے جہاں سے سوراخ تھے سانپ اور اژدہوں کے نکلنے کا یقین تھا، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سب کو بند کر دیا۔ روایات کے اندر آتا ہے کہ ایک سوراخ ایسا تھا جس میں بند کرنے سے رہ گیا، اللہ کے رسول سے عرض کیا، اے اللہ کے رسول آپ اندر تشریف لائیے۔ حضرت ابو بکر نے اللہ کے رسول کو بلایا، جب آرام کا وقت ہوا تو نبی کریم علیہ السلام حضرت ابو بکر بیٹھ گئے اور اللہ کے رسول کا سر مبارک اپنی ران پر رکھ لیا، اور حضرت ابو بکر نے اپنی لمبی ٹانگ کر کے اس سوراخ پر اپنے انگوٹھے کو لگا دیا جہاں پر کوئی کپڑا ٹھوسنے کے لیے نہیں ملا۔ تھوڑی دیر کے بعد میں دیکھا تو اس کے اندر سے ایک سانپ نکلا اور اس نے حضرت ابو بکر کے پیر میں کاٹ لیا۔ آپ کو اتنی تکلیف ہوئی کہ آپ کانپ گئے، لیکن آپ نے اپنی جسم میں حرکت نہیں ہونے دی کہ کہیں اللہ کے رسول کو تکلیف نہ ہو جائے، کہیں میری حرکت کی وجہ سے اللہ کے رسول کو تکلیف نہ ہو جائے۔ میری ماں بہنوں، ابو بکر کو یہ مقام اس لیے نہیں ملا بلکہ ان تکلیفوں اور اللہ کے رسول کی محبت کی وجہ سے یہ مقام ملا ہے۔ سنو میری بات، حضرت ابو بکر عمر کا بہت بڑا مقام ہے، حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ نے قصہ لکھا ہے کہ ایک بزرگ تھے، وہ ایک دن کے اندر 1,00,000 درود شریف پڑھتے تھے، ان کے درود شریف پڑھنے کی وجہ سے ان کو یہ وہم اور شیطانی وسوسہ ہو گیا کہ میں ابو بکر اور عمر سے بھی افضل ہوں،
ان کو درود شریف پڑھنے کی وجہ سے یہ شیطانی بسوسہ ہو گیا کہ میں ابو بکر عمر سے بھی افضل ہوں. بہرحال نیک آدمی تھے لیکن ایک غلط خیال آیا تو اللہ تعالیٰ نے ان کی اصلاح فرما دی. اور اصلاح ایسے ہوئی کہ انہوں نے خواب دیکھا کہ ایک تانگا ہے, اس تانگے کے اندر ابو بکر بھی بیٹھے ہوئے ہیں, عمر بھی بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ کے رسول بھی بیٹھے ہوئے ہیں اور یہ بزرگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہ پہاڑی وہ تانگا اوپر پہاڑی سے تیزی پہاڑی سے نیچے کی طرف آ رہا ہے. آپ دیکھیں گی کہ اگر کوئی پہاڑی سے تانگا یا ٹھیلا نیچے کی طرف آئے تو وہ کتنی تیزی سے آتا ہے. چنانچہ وہ تانگا تیزی سے نیچے کی طرف آ رہا ہے, ڈر یہ لگ رہا ہے کہ یہ تانگا آخر کے جا کر کسی چٹان سے نہ ٹکرا جائے اور اللہ کے رسول کو چوٹ نہ لگ جائے. یہ بزرگ فرماتے ہیں میں نے خواب میں دیکھا اور میں نے جلدی سے میں اس تانگے سے کودا اور آس پاس ایک بڑا پتھر تلاش کرنے لگا تاکہ اس پتھر کو اٹھاؤں اور اس تانگے کے تانگے کے پہیے کی اوٹ میں لگا دوں تاکہ یہ پہیہ رک جائے, تاکہ یہ پہیہ رک جائے اور یہ تانگا رک جائے. میں ابھی پتھر تراش کر کے لے کر ہی آیا تھا کہ میں نے دیکھا ابو بکر عمر کودے اور انہوں نے اپنی جسم کو ہی پہیوں کے لیے اوٹ بنا دیا. انہوں نے کوئی پتھر تلاش نہیں کیا بلکہ اپنے جسم کو ہی اس تانگے کو روکنے کے لیے اوٹ بنا دیا. ارے مجھے اس وقت افسوس اور خیال ہوا اور میری اصلاح ہوئی اور شیطانی بسوسہ میرے دل سے نکلا کہ دنیا کے اندر کوئی ابو بکر عمر کے برابر نہیں ہو سکتا. میں نے تو اس تانگے کو روکنے کے لیے پتھر تلاش کیا لیکن ابو بکر صدیق اور حضرت عمر نے اس کو روکنے کے لیے اپنے جسم کے لیے ڈھال بنا دیا. بہرحال آج وقت ہو گیا, کل آئیے اور یہ دیکھیے کہ اس کے اندر حضرت اسماء نے کیا کردار انجام دیا, حضرت عبداللہ ابن ابی بکر کیسے اللہ کے رسول اس غار سے نکلے, حضرت عائشہ نے کھانا کیسے پہنچایا اور کتنے لوگ آپ کے پیچھے تھے اور کس طرح اللہ کے رسول مکہ مکرمہ پہنچے. اللہ تعالی ہم سب کو اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں.